औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और हमेशा के लिए की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो बहुत ही ज़बरदस्त है, करने में बहुत ही आसान, लेकिन इसके फ़ज़ाइल, इसके ख़वास, इसकी मुजरबात और इसकी बरक़ात बेहद बहुत ज़्यादा है। और कोई भी इस शख्स जो परेशानी में, किसी किस्म की परेशानी में मुब्तला है, वो ये अमल करे तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से उसकी वो परेशानी फौरी तौर पर दूर हो जाएगी। सिर्फ बात होती है यकीन की। यकीन रख कर जब आप अल्लाह से दुआ मांगते हैं तो वो उसी टाइम कबूल हो जाती है। और दूसरा, अगर कोई भी आपकी हाजत है, किसी किस्म की कोई भी आपकी ख्वाहिश है, कोई आपकी दुआ है, कोई आपकी हाजत है जो आप अल्लाह ताला से मांगते रहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको वो चीज़ मिल जाए और आप उस चीज़ को के हसूल के लिए हर वक्त दुआ गो रहते हैं, तो ये वजीफ़ा जो है उसके लिए बहुत ही बेस्ट और पावरफुल है। अगर आप अल्लाह ताला से कोई भी इस वजीफ़े को करके हाजत हासिल करना चाहते हैं। और इसके साथ साथ इस वजीफ़े की यानी कि रिज़्क़ में रमज़ान शरीफ के अंदर जब हम इस वजीफ़े को करेंगे, रमज़ान मुबारक का ये ख़ास तोहफ़ा है आपके लिए और ख़ास वजीफ़ा है और जुम्मे के दिन का ये ख़ास अमल है। जुम्मे के दिन ही किया जाएगा और जुम्मा चूँकि मगरिब की नमाज के साथ ही, जुमेरात के बाद जब मगरिब की नमाज हो जाती है जुमेरात को, तो उसके बाद से जुम्मातुल मुबारक का दिन शुरू हो जाता है। तो उसके बाद ये अमल आप किसी टाइम भी जो है जुम्मे को कर सकते हैं और अगला दिन जो है आपका जुम्मे का मगरिब की अज़ान होने से पहले तक आप किसी टाइम भी इस अमल को कर सकते हैं। जो टाइम भी आप सूटेबल आपको लगता है उस टाइम पर आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। लेकिन जो इसका ख़ास टाइम बताया गया है कि अगर उस टाइम करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, वो मैं आपको बता देती हूँ। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है पहले कि जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं वो सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को, और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल का निशान जो है, वो आइकन जो है उसे प्रेस कर लिया जाए ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए और जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और सदका जारिया समझकर मेरी वीडियो का लिंक जो है वो ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करें। और शेयर करने का तरीका ये है कि खाली उनको बता देने से तो फ़ायदा नहीं होगा, आप उनको लिंक ही दे दें ताकि वो खुद अच्छी तरह से समझ लें। तो लिंक इस तरीके से दें कि आप व्हाट्सएप के ग्रुप्स में या स्टेटस पर या फेसबुक के ग्रुप्स में वीडियो का लिंक जो है वो कॉपी करके पेस्ट कर दें या शेयर कर। तो इस तरह से बहुत सारे लोग, आप बताएंगे किसी एक को, लेकिन अगर आप लिंक शेयर करेंगे तो बहुत सारे लोग जो भी देखेगा उससे फ़ायदा हासिल करेगा और उसका सवाब आपके नामाए माल में लिखा जाए। तो वीडियो जुम्मे का दिन का जो ख़ास अमल है उसकी तरफ चलते हैं कि वो क्या पढ़ना है और किस तरह से पढ़ना है। अब हाजत जो है, जिस तरह से मैं आपको कह देती हूँ कि हर हाजत के लिए आप इसे पढ़, अब हाजत आपकी कोई भी हो सकती है। आपकी शादी का मसला हो सकता है, आपके रिज़्क़ का मसला हो सकता है, आपकी नौकरी का मसला हो सकता है, आप बाहर का वीज़ा हासिल करना चाहते हैं। कोई औरतें, ख़वातीन मुझसे रब्ता करती हैं कि हमारे शौहर बाहर होते हैं तो हम उनके पास जाना चाहती हैं, तो वो ये अमल कर सकती हैं। ये भी एक विश है, उनकी ख्वाहिश है कि वो जाना चाहती हैं, अपने शौहर के पास रहना चाहती हैं, तो वो ये वजीफ़ा करें, अल्लाह ताला खुद ही वसीला बना देगा। और अभी मेरी एक बहन ने मुझे मैसेज किया, कि कमेंट किया कि मेरी एक मसला है कि घर किसी ने आपके घर पर नाजायज़ कब्ज़ा कर रखा है और आप उससे छुटकारा हासिल करना चाहते हैं, तो उसका भी कोई तरीका बता दें, कोई ख़ास वजीफ़ा। तो ये आप वजीफ़ा, ये वाला वजीफ़ा करें, इंशाल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपका वो मसला भी हल हो जाएगा। सिर्फ यकीन ज़रूरी है, यकीन रख के आप अमल करेंगी और सदका खैरात भी करें और इसके साथ साथ 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी करें। जैसे कि रमज़ान शरीफ का महीना है
تو آج کل تو ویسے ہی سب عبادات میں مصروف ہیں، سب لوگ یعنی 5 وقت کی نماز کے پابند بھی ہوئے ہوں گے، قرآن پاک کی تلاوت بھی ہو رہی ہوگی، سب کچھ ہی نیک اعمال میں عبادات میں مصروف ہوں گے۔ تو آج کل اور یہ وظیفہ خاص رمضان المبارک کا ہی ہے، لیکن اگر آپ اس کو رمضان مبارک کے علاوہ بھی کسی جمعے کے دن کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ جمعے کے دن کا خاص عمل ہے، اور جمعے کا دن چونکہ تمام دنوں کا سردار ہے، تو اس دن جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اسے ضرور اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہیں۔ تو اس دن تو ویسے ہی بہت زیادہ برکتیں اور فضیلتیں ہیں، زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں، زیادہ سے زیادہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کا تحفہ پیش کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے بھی آپ کا بہت زیادہ مسئلے مسائل جو ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ تو وظیفہ میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ ٹائم میں نے آپ کو چونکہ مینشن کر دیا، بتا دیا ہے کہ آپ اسے کسی ٹائم بھی جمعے کے دن کر سکتے ہیں۔ وہ آپ ویڈیو کا اگر رپیٹ کر کے دیکھیں آپ کو سارا اچھی طرح سے سمجھ آ جائے گا، اگر ایک بار میں سننے سے سمجھ نہیں آتی تو اجازت لینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، اجازت عام ہے، کوئی بھی اس وظیفے سے فیض حاصل کر سکتا ہے۔ اور پریشانی کسی قسم کی کوئی بھی ہو جس میں آپ کہتے ہیں ہم بہت پریشان ہیں، ہماری پریشانی کا کوئی سلوشن بتا دیں، تو یہ وظیفہ اس کے لیے بھی بہت بیسٹ ہے۔ اب آپ نے اگر عصر کی نماز کے بعد آپ اس عمل کو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے عصر کی نماز ادا کر لی اور اس کے بعد پھر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ کس طرح سے کرنا ہے؟ آپ سب سے پہلے یا جس ٹائم بھی آپ کر رہے ہیں، سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو جانا ہے اچھی طرح سے۔ باوضو ہونے کے بعد پھر آپ نے استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار کی ایک تسبیح آپ نے پوری پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے، ایک تسبیح آپ نے استغفر اللہ کی پڑھ لی۔ اس کے بعد پھر آپ نے ایک تسبیح جو ہے وہ تیسرے کلمے کی پڑھنی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تیسرا کلمہ بھی آپ نے پڑھ لیا، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ پورا آپ نے تیسرا کلمہ پڑھ لینا ہے، اور ایک تسبیح پوری پڑھ لینی ہے تیسرے کلمے کی۔ اور تیسرے کلمے کی جگہ آپ پہلا کلمہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے 10 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، بلکہ سورہ الفاتحہ جو ہے وہ وظیفے میں بھی شامل ہے، تو اگر آپ شروع میں نہیں بھی پڑھنا چاہ رہے تو صرف ایک تسبیح استغفار کی پڑھ لیں، ایک تسبیح آپ نے تیسرے کلمے کی پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے۔ پہلے اپنے مقصد کی نیت کریں گے، آپ کسی بھی ایک مقصد کے لیے یہ عمل ہے، آپ اپنے مقصد کی نیت کر لیں کہ آپ نے کس مقصد کے لیے اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے اس کے ساتھ سورہ الکوثر کی تلاوت شروع کرنی ہے۔ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے ہر بار پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ صرف 4 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے تو 4 بار ہی آپ بسم اللہ بھی پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، 4 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 3 مرتبہ سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، اور اس میں بھی آپ نے 3 دفعہ ہی یعنی ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ پہلے 4 بار سورہ الکوثر پڑھی جائے گی، پھر 3 بار سورہ الفاتحہ پڑھی جائے گی، اور سب سے اینڈ میں 4 مرتبہ ہی اسی طرح سے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 4 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد یہ والی سورہ پڑھی جائے گی۔ اور سورہ اخلاص کو 4 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی جس مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے خوب رو کے گڑ گڑا کے عاجزی کے ساتھ آپ نے دعا کرنی ہے، اور اتنی عاجزی کے ساتھ دعا مانگے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوں، اور آپ کو لگے کہ جیسے آپ اپنے رب سے ہم کلام ہیں، رب آپ کے سامنے ہیں، اللہ تعالیٰ سے آپ باتیں کر رہے ہیں، بالکل جڑ جائیں اپنے رب کے ساتھ، بھول جائیں دنیا کی کام ادھر ادھر کو سب کچھ بھول جائیں اور اپنے رب کے ساتھ جڑ جائیں۔ اس طرح سے آپ نے دعا مانگنی ہے، اور پھر دعا جب مانگ لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اب یہاں درود شریف آپ نے دعا مانگنے کے بعد پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ آپ پڑھیں درود شریف، اور اس طرح سے آپ کا یہ جو وظیفہ ہے جمعے کے دن کا یہ مکمل ہو گیا۔ یہ ایک ہی جمعے کا عمل ہے، اور رمضان شریف کے کسی بھی جمعے کو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، اور کل چونکہ جمعۃ المبارک ہے تو اس لیے میں نے یہ وظیفہ آپ سے شیئر کیا تاکہ جو لوگ اس سے فیض حاصل کرنا چاہیں وہ کر لیں۔ اب یہاں میں آپ سے اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، فی امان اللہ۔